अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन। ड्रामा कफारा की नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि नानी की वफ़ात के बाद सितारा भी शदीद डिप्रेशन में चली जाती है कि उसे लगता है कि जैसे बचपन में एक बार उसने अपने माँ बाप को खोया होता है और यतीम हुई थी। आज एक दफ़ा फिर यतीम हो गई हूँ क्योंकि एक सिर्फ नानी ही थी जिससे सितारा दिल की हर बात कर लेती थी, और एक नानी ही थी जो सितारा को बहुत सिंसियर मशवरे देती थी। सितारा इस गलत फहमी में है कि अगर सालार नानी से ये झूठ बोल देता कि मैं सितारा से मोहब्बत करता हूँ और मैं सितारा का ख्याल रखूँगा तो शायद आज नानी ज़िंदा होती, क्योंकि सितारा तो यही समझती है कि सालार उससे मोहब्बत नहीं करता, उसने उसके साथ रिश्ता तो सिर्फ ज़िद में किया है। नानी के सामने झूठ बोलने में क्या हर्ज था, हालांकि सालार सितारा से सच में प्यार करता है। उतना ही प्यार वो नानी से भी करता था। वो तो नानी से महज इस वजह से ये सब कह रहा था कि मैं सितारा का ख्याल नहीं रखूँगा, क्योंकि नानी ने सालार से ये कहा था कि अगर तुम सितारा का ख्याल रखो तो मैं सुकून से मर सकूँगी। और सालार भला नानी को कैसे मरने दे सकता था। सालार के लिए नानी का जाना बहुत बड़ा दुख है, लेकिन उसे यह समझ नहीं आ रही कि सितारा उसे सीधे मुँह बात क्यों नहीं कर रही, क्योंकि इस वक्त उसे जिसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा है वो सितारा है। वो सितारा ही है जिसके साथ सालार अपना दुख शेयर करना चाहता है, लेकिन सितारा जहाँ भी सालार को देखती है वहाँ से उठकर कहीं और चली जाती है। आखिरकार सालार सितारा के पास पहुँच ही जाता है और उससे पूछ ही लेता है कि तुम्हारे इस बुरे रवैये की वजह क्या है। सितारा गुस्से से फट पड़ती है और कहती है कि आपको शर्म नहीं आई कि नानी को सच बताया आपने कि आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते। आप नानी से झूठ नहीं बोल सकते थे कि आप मेरा ख्याल रखेंगे, आप मुझसे मोहब्बत करते हैं। सालार सोचता है कि सितारा इस वजह से मुझसे नाराज़ है। सालार उसे समझाने की कोशिश करता है। सितारा, तुमने सोचने समझने की कोशिश की कि अगर मैंने नानी से ये बात की है तो इस बात का क्या फ़ायदा है। तो सितारा कहती है कि मुझे नहीं पता कि आपका क्या फ़ायदा है और क्या नहीं फ़ायदा है, लेकिन मेरा तो आप बहुत बड़ा नुकसान कर चुके हैं। सालार सितारा को समझाने की कोशिश करता है और सितारा से कहता है कि जितना तुम्हें नानी से प्यार था उतना ही मुझे भी नानी से प्यार था, मेरा भी उतना ही नुकसान हुआ है। सितारा कहती है कि आपका और मेरा नुकसान बराबर कैसे हो सकता है। आपके तो माँ बाप अभी ज़िंदा बैठे हैं जो बाहर बैठे हुए हैं, जिन्हें आप अपना कह सकते हैं। मेरे पास तो सिर्फ एक नानी थी, मैं तो इस दुनिया में किसी को भी अपना नहीं कह सकती। सालार के दिल को ठेस तो बहुत पहुंचती है और वो सोचता है कि क्या सितारा को मैं नज़र नहीं आता, क्या सितारा मुझ पे भरोसा नहीं करती, क्या सितारा सबके सामने मुझे अपना नहीं कह सकती। बहरहाल जी नाजरीन, सितारा तो सालार की अब मज़ीद कोई जस्टिफिकेशन सुनने के लिए तैयार नहीं होती है और वहाँ से चली जाती है। सालार के दिल में अब एक नहीं दो दुख हैं। एक तरफ उसकी प्यारी नानी चली गई जो उसके हर दुख सुख में उसके साथ थी, जिनके पास वो अपने माँ बाप से छुप कर बैठा रहता था, और दूसरी तरफ ये सितारा जिसके लिए सालार ने हर तगोदो करके देख ली, लेकिन सितारा के दिल को साफ नहीं कर पाया। सालार घर के एक कोने में जाकर बैठ जाता है और ज़ारों के तार रोता है। सुबह से सालार की ये हालत देखी नहीं जाती। वो सब कुछ नोट कर चुकी है और ये भी देख रही है कि सितारा सालार को किस कदर नफ़रत से देख रही है। इसलिए सितारा को बड़ी बहन बनकर समझाने के लिए चली जाती है और पूछती है कि तुम सालार के साथ इस तरह का सलूक क्यों कर रही हो। तुम्हें तो चाहिए कि तुम सालार का दुख सुनो, उसका साथ दो, उसे रिलैक्स करो। तो भाई नाजरीन, सितारा अच्छा खासा फट पड़ती है कि अच्छा मैं दूसरों के गम बांटूँ, क्या मैं टिश्यू हूँ और सबके गम अपने अंदर जज्ब कर लूँ और जिसका दिल चाहे वो मुझे उठा के डस्टबिन में फेंक दे। सबा को तो सितारा की ज़हनी हालत पे बहुत तरस आता है, गुस्सा आता है। क्या वो समझती है कि सालार उसके साथ ठीक नहीं कर रहा? क्या उसे नज़र नहीं आता कि सालार उसके लिए क्या कुछ कर रहा है और वो ऐसे कड़े वक़्त में उसके ख़िलाफ़ सोच रही है। दूसरी तरफ निम्मी जो ये सोचे बैठी है, एक बार मैं किसी तरह अपने घर चली जाऊँ, फिर मैं कासिम और ज़ोया का सारा राज फाश कर दूँगी कि इन दोनों ने किस तरह मेरे ख़िलाफ़ प्लानिंग की है। लेकिन जब निमी अपने घर पहुंचती है तो ज़ोया
کے ساتھ بد کلامی شروع کر دیتی ہے۔ زویا بھی اسے مزید بھڑکاتی ہے۔ نمی کہتی ہے کہ تم کیا سوچتی ہو کہ میرے ساتھ برا کر کے میں تمہیں زندہ چھوڑ دوں گی؟ میں تمہیں اور تمہارے بچے کو جان سے مار ڈالوں گی۔ قاسم جب دیکھتا ہے کہ نمی بڑے برے طریقے سے زویا پر جھپٹنے والی ہے تو وہ جلدی سے سب گھر والوں کو بلا لیتا ہے، اور قاسم کے بلانے پر جب سب لوگ ڈرائنگ روم میں آ جاتے ہیں اور احتشام تو جب دیکھتا ہے کہ نمی اس کی پریگننٹ بیوی کے اوپر چھپٹنے لگی ہے تو شدید غصے میں آ جاتا ہے، اور چیختے ہوئے نمی کو وہیں سے وارن کرتا ہے کہ اگر تم نے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ نمی کی ماں بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتی ہے کہ نمی تو بالکل سائیکو ہو چکی ہے، اور قاسم کو بھی یہ دکھانے کا موقع مل جاتا ہے نمی کے گھر والوں کو کہ دیکھیں آپ کی سائیکو بیٹی کو میں کس طرح اپنے گھر میں رکھ کے بیٹھا ہوں اور اس کے ساتھ نبھا کر رہا ہوں۔ انہیں بتائے گا کہ گھر میں بھی یہ میرے ساتھ اسی طرح کرتی ہے اور اچانک ہی میرے اوپر حملہ کر دیتی ہے۔ اپنی چیزیں کبھی خود ہی توڑ کے پھاڑ کے پھینک کے کبھی میرے اوپر اور کبھی میری ماں کے اوپر الزام لگا دیتی ہے، یا نانی پر الزام لگانا شروع کر دیتی ہے، اور نمی کے گھر والوں سے کہہ دے گا کہ میں تو اب اسے اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتا، آئی ایم سوری، میں نے تو صرف اسے اس وجہ سے شادی کر لی تھی کہ یہ بدنام ہو رہی تھی، اور جس طرح سے اس نے مجھے اپنی ننگی پکچرز بھیجی تھی تو میں اس سے شادی کر کے احتشام اور سلمان کی عزت بچا لوں گا، لیکن بھائی عزت سے زیادہ تو مجھے میری زندگی عزیز ہے، لیکن بھائی یہ لڑکی تو میرے اور میرے ماں کے لیے اور گھر والوں کے لیے خطرہ بن چکی ہے، اس لیے میں اسے چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ تو احتشام کہتا ہے کہ اگر قاسم نمی کو چھوڑ دے گا تو میں اسے اپنے گھر میں نہیں رکھوں گا، کیونکہ آپ سب نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے اور میں نے بھی دیکھ لیا ہے کہ جس طرح یہ زویا پر حملہ آور ہوئی تھی، میری بیوی اور میرے ہونے والے بچے کو کسی طرح کا بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اب جب نمی کی ماں دیکھے گی کہ نہ تو قاسم اسے لے جانے کے لیے تیار ہے، نہ ہی احتشام اور سلمان اسے رکھنے کے لیے تیار ہیں، تو قاسم کے ہی پیر پکڑ لے گی کہ بیٹا قاسم، ہماری عزت اب تمہارے ہاتھ میں ہے، تم اسے اپنے ساتھ ہی لے جاؤ، چاہے اسے نوکروں والا کام لو، اپنے گھر کے سارے کام اس سے کرواؤ، لیکن اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے جاؤ۔ اس کے بعد نمی پر بھی چیخے گی، چلائے گی، اس کی اچھی خاصی انسلٹ کرے گی اور اسے احساس دلانے کی کوشش کرے گی کہ قاسم کے گھر میں ہی جیسے تیسے گزارا کرو، اب اس کا کوئی اور ٹھکانہ نہیں ہے اور اس گھر میں بھی اسے گھسنے نہیں دیا جائے گا۔ تو بھائی ناظرین، لگتا یہی ہے کہ اب جب نمی واپس جائے گی تو اس کے سارے کسبل نکل چکے ہوں گے اور قاسم کے گھر اب سکون سے رہے گی کہ اب اسے پتہ چل چکا ہے کہ اب وہ مزید کوئی حرکت قاسم کے گھر کرے گی تو قاسم نے بھی اگر اسے طلاق دے کر اپنے گھر سے نکال دیا تو اس کے لیے اب اور کوئی ٹھکانہ موجود نہیں جہاں وہ جا سکے۔ دوسری طرف سلمان کو بھی زہیب، کرن اور اس کی ماں سے بدلہ لینے کا اچھا موقع مل جاتا ہے۔ اسے یہ تو پتہ چل ہی چکا ہے کہ کرن نے آج کل جس لڑکے کے ساتھ چکر چلایا ہوا ہے وہ لڑکا محض کرن کے ساتھ کرن کی دولت کے لیے ہے۔ کرن نے اس کے ساتھ اپنی جائیداد کی بہت لمبی لمبی چھوڑی ہوئی ہیں، وہ گھر اور دکانیں جو دراصل زہیب اور ستارہ کی ہیں، کرن نے اپنا بنا کے پیش کیے ہیں۔ اس لیے سلمان اس سے ملتا ہے اور اسے ساری سچائی بتاتا ہے کہ کرن تو خود بھوکی ننگی ہے، یہ تو خود دوسروں کے گھر پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کرن اگر تمہیں کچھ دے سکتی تھی نا تو وہ یہی سونے کا بریسلٹ ہے، اس کے بعد وہ تمہیں کچھ بھی نہیں دینے والی، اور مجھے 100% یقین ہے کہ یہ بریسلٹ بھی اس نے تمہیں گھر میں چھوٹی موٹی چوریاں کر کے بنا کے دیا ہوگا۔ ہاں البتہ اگر تم میرے لیے کام کرو تو میں تمہیں بہت اچھی رقم دینے والا ہوں۔ تو کرن کا بوائے فرینڈ پوچھتا ہے کہ تمہارے لیے میں کیا کام کر سکتا ہوں؟ تو سلمان بتاتا ہے کہ میں نے کرن کو سارے زمانے میں بدنام کرنا ہے جس کے لیے تم میرے کام آ سکتے ہو۔ تو ناظرین، زہیب کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ جس کرن کے کردار کی وہ گواہیاں دیتا پھر رہا ہے وہ کتنی خراب لڑکی ہے، اور زہیب کی بہن کو بھی اس نے ہی سارے زمانے میں بدنام اور رسوا کیا ہے، حالانکہ ستارہ نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا۔ بہرحال ڈرامے میں ایک بات جو بہت بورنگ ہو چکی ہے، جب بھی پتہ لگنے لگتا ہے کہ سالار اور ستارہ کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے تو پھر سے کوئی ایسا انسیڈنٹ ڈال دیتے ہیں کہ پھر سے سالار کو لے کر ستارہ کے دل میں غلط فہمی پیدا ہو جاتی ہے۔
تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب ان غلط فہمیوں کو ختم ہو جانا چاہیے یا نہیں؟ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔